خیر سردار علی محمد خان میرٹ کی وفات بعد سنزپور ٹرمت خان میرٹ کے پگ بدرائی ہوئی. خبر موجب سردار علی محمد خان میرٹ کی وفات بعد سنزپور ٹاؤن چیئرمین احمد علی خان میرٹ کے خانگڑھ کے گوہر پلیس میں پگ بدرائی ہوئی. جی ڈی اے اگوان ایم پی اے علی گوہر مہر، ایم پی اے علی نواز عرف راجہ خان میرٹ، صوبائی سلاحکار محمد بخش خان میرٹ، آئی بی این برادری کے جنگل مرسن پگ بدرائی. ان موقع تے مرحوم سردار علی محمد خان میرٹ کی مغفرت لائے دعا پڑھ گری ہوئی.